السلام علیکم، سن رائز فینسی برڈز کی طرف سے تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ امید ہے کہ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں آپ کا دوست میاں شاہد۔ بڑھتی ہوئی گرمیوں میں برڈز کو محفوظ رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے، خاص طور پر پانی کی کمی جو سی ہے یہ برڈز کی اموات کا سبب بنتی ہے۔ اگر ہم تھوڑی سی احتیاط کریں اور برڈز کو ایسی چیزوں کا استعمال کروائیں جس سے برڈز جو سا ہے اس میں اگر پانی کم بھی پیئے تو پانی کی کمی نہ ہو، اس کے لیے ہمیں ایسی چیزوں کا استعمال کروانا چاہیے جو کہ برڈز کی پانی کی کمی بھی پورا کرے اور خوراک کو ہضم کرنے میں مدد بھی دے۔ اس کے لیے ہمیں خوراک جو بھی ہم کھلا رہے ہیں گرمیوں میں اس کو بھگو کے کھلائیں تاکہ وہ خوراک جو سی ہے وہ نرم ہو جائے اور برڈز آرام سے ہضم کر سکے۔ روٹی، سلاد، اس طرح کی چیزوں کا استعمال زیادہ سے زیادہ کروائیں۔ اس کے علاوہ گرمیوں میں گلوکوز اور او آر ایس کا استعمال لازمی کروایا کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ آج جو چیز میں اپنے دوستوں کو بتانے سے آپ کے برڈز جو سے ہیں ان میں پانی کی کمی نہیں ہو، اگر برڈز پانی کم بھی پئیں گے تو انشاءاللہ اس کے استعمال سے برڈز میں پانی کی کمی نہیں ہوگی۔ دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر۔ اکثر دیکھنے میں آیا کہ گرمیوں میں برڈز جو سے ہیں وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہو رہے ہیں، پتلی بیٹھے کر رہے ہیں، پانی کی کمی ہو رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ پوٹا جام ہو رہا ہے جو کہ برڈز کی اموات کا سبب ہے کہ برڈز کو نرم غذا کا استعمال لازمی کروایا کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم جیٹی پار سیرپ اور گیسٹروفل سیرپ کا استعمال زیادہ سے زیادہ اپنے برڈز کو کروائیں تاکہ وہ جو چیزیں بھی کھائے اس کو ہضم کرنے میں آسانی ہو۔ اس کے علاوہ ایک اور چیز جو میں اپنے دوستوں کو بتانے کر کے اپنے برڈز کو پلائیں، انشاءاللہ اس کا رزلٹ بہت ہی کمال کا ہوگا، وہ ہے الیکٹرولائٹس جو سے یہ سٹور سے آپ کو آسانی سے مل جائے گا، حل کریں اور انشاءاللہ اس سے آپ کے برڈز میں پانی کی کمی نہیں ہوگی اور برڈز جو سے وہ صحت مند اور تندرست رہیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنے دوست میاں شاہد کو اجازت دیجئے، اپنا خیال رکھیں، اپنے برڈز کا خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔